جناب حافظ شاہد رضا صاحب نے مومن پورہ مسلم قبرستان سے سوال کیا ہے کہ اگر کوئی ہاتھ پر ٹیٹو بنائے تو اس صورت میں وضو ہوگا یا نہیں؟ اگر ٹیٹو ایسی شے سے بنا ہے کہ جو معنی اسال ماء ہے یعنی پانی کو چمڑی تک پہنچنے سے روک دیں، یعنی اس ٹیٹو کے نیچے پانی نہیں پہنچتا، تو اس صورت میں وضو نہیں ہوگا. اور اگر ایسی سیاہی سے بنا ہے کہ جو چمڑی تک پانی کو پہنچنے سے نہیں روکتا بلکہ پانی چمڑی تک پہنچ جاتا ہے، تو اس صورت میں وضو ہو جائے گا. لیکن ٹیٹو وغیرہ یہ نہیں بنانا چاہیے. حدیث پاک میں لعنت آئی ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، لعن اللہ الواصلتا والمستوصلتا والواشمتا والمستوشیمتا. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رب تبارک و تعالیٰ نے ان عورتوں پر لعنت کی ہے کہ جو بالوں کو جوڑتی اور جڑواتی ہیں اور جو بدن پر گودتی اور گدواتی ہیں. یعنی بدن پر گودنا یہ نہیں چاہیے، اور آج کل ٹیٹو بنانا یہ سب بدن کو گدوانا ہے، اور حدیث پاک میں ایسا کرنے والوں کے اوپر لعنت آئی ہے.